بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ویورز امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. ویورز یہ میں نے نیوز اس لیے اس میں مینشن کیا ہے پینشنرز کے حوالے سے اور ای او بی آئی پینشنرز کے حوالے سے, کیونکہ وہ جو بزرگ حضرات ہوتے ہیں اور اس لیے ان کی سہولت کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. آج کے دن یعنی کہ 27 تاریخ کو بینک بند رہیں گے. اگر آپ لوگ جانا چاہتے ہیں ٹرانزیکشن کے لیے اگر آپ لوگ جانا چاہتے ہیں, کوئی ٹرانزیکشن کرنا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ آج نہ جائیں, کیونکہ آج آپ کی کوئی ٹرانزیکشن وغیرہ نہیں ہوگی. اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی, اس میں میں نے بتایا تھا کہ زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی اکاؤنٹ سے, تو وہ ہفتے کو یعنی کہ اب جو فرسٹ رمضان تھا وہ ہفتے کو ہو گیا تھا, یعنی کہ فرسٹ رمضان کو جو ہے زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے, تو پھر ہفتے والے دن کی وجہ سے وہ زکوٰۃ کی کٹوتی نہیں ہو سکی, جس کی وجہ سے انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ تیسرے روزے کو یعنی کہ 27 تاریخ منڈے والے دن جو ہے وہ زکوٰۃ کی کٹوتی کی جائے گی, اور صرف زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی, اس کے علاوہ سے ٹرانزیکشن وغیرہ نہیں ہوگی. اس لیے اگر آپ لوگ جانا چاہ رہے تھے, آپ کا مائنڈ بنا ہوا تھا جانے کا, تو آپ لوگ نہ جائیں. ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں کافی دور سے جاتے ہیں اور کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے پھر ان لوگوں کو. اس میں یہ کہ تمام بینکس بند ہوں گے یعنی کہ ٹرانزیکشن نہیں کریں گے. الفلا بینک, یو بی ایل, نیشنل بینک, ایچ بی ایل اور فیصل بینک, تمام تر بینک جتنے بھی جو بینک ہوں گے ان کے لیے صرف اور صرف زکوٰۃ کی کٹوتی کے لیے انہوں نے کھولنے, اس کے علاوہ آپ کی ٹرانزیکشن وغیرہ نہیں ہوگی. تو اس لیے میں نے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی ہے, خاص طور پہ جو پینشنر حضرات ہوتے ہیں, بزرگ ہوتے ہیں, کافی ایجڈ ہوتے ہیں, تو ان کو کافی مسئلے مسائل کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے, مایوس واپس آ جاتے ہیں. تو میں نے سوچا یہ آپ لوگوں کے لیے میں ویڈیو بنا دوں, آپ کی آسانی کے لیے ویڈیو بنا دوں. امید کرتا ہوں آپ لوگ پسند آئے گی. لائک ضرور کر دیجیے گا, لائک آپ لوگ نہیں کرتے, لائک کرنے کے بالکل پیسے نہیں لگتے. اور اگر آپ لوگ نئے تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.